खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से दूसरा सलातीन उसका 10 बाब अख़य्यब की औलाद का कत्लेआम। और सामरिया में अख़य्यब के 70 बेटे थे। सो याहू ने सामरिया में यज़रेल के अमीरों यानी बुज़ुर्गों के पास और उनके पास जो अख़य्यब के बेटों के पालने वाले थे ख़त लिख भेजे कि जिस हाल तुम्हारे आका के बेटे तुम्हारे साथ हैं और तुम्हारे पास रथ और घोड़े और फसीलदार शहर भी और हथियार भी हैं, सो इस ख़त के पहुँचते ही तुम अपने आका के बेटों में सबसे अच्छे और लायक को चुनकर उसे उसके बाप के तख्त पर बिठाओ और अपने आका के घराने के लिए जंग करो। लेकिन वो निहायत हरासान हुए और कहने लगे, देखो, दो बादशाह तो उसका मुकाबला ना कर सके, बस हम क्यों कर सकेंगे। सो महल के दीवान ने और शहर के हाकिम ने और बुज़ुर्गों ने भी और लड़कों के पालने वालों ने याहू को कहला भेजा, हम सब तेरे खादिम हैं और जो कुछ तू फरमाएगा वो सब हम करेंगे। हम किसी को बादशाह नहीं बनाएंगे, जो कुछ तेरी नज़र में अच्छा हो सो कर। तब उसने दूसरी बार एक ख़त उनको लिख भेजा कि अगर तुम मेरी तरफ हो और मेरी बात मानना चाहते हो तो अपने आका के बेटों के सर उतार कर कल यज़रेल में इसी वक्त मेरे पास आ जाओ। उस वक्त शहज़ादे जो 70 आदमी थे शहर के उन बड़े आदमियों के साथ थे जो उनके पालने वाले थे। सो जब ये नामा उनके पास आया तो उन्होंने शहज़ादों को लेकर उनको यानी उन 70 आदमियों को कत्ल किया और उनके सर टोकरों में रखकर उनको उसके पास यज़रेल में भेज दिया। तब एक कासिद ने आकर उसे खबर दी कि वो शहज़ादों के सर लाए हैं। उसने कहा कि तुम शहर के फाटक के मदखल पर दो उनकी दो ढेरियाँ लगाकर कल सुबह तक रहने दो। और सुबह को ऐसा हुआ कि वो निकल कर खड़ा हुआ और सब लोगों से कहने लगा, तुम तो रास्त हो, देखो मैंने तो अपने आका के बरखिलाफ़ बंदिश बांधी और उसे मारा, पर इन सबों को किसने मारा। सो अब जान लो कि खुदावंद के उस सुखन में से जिसे खुदावंद ने अख़य्यब के घराने के हक़ में फरमाया, कोई बात खाक में नहीं मिलेगी, क्योंकि खुदावंद ने जो कुछ अपने बंदा एलिया की मार्फत फरमाया था उसे पूरा किया। सो याहू ने उन सब को जो अख़य्यब के घराने से यज़रेल में बच रहे थे और उसके सब बड़े बड़े आदमियों और मुकर्रब दोस्तों और काहिनों को कत्ल किया, यहाँ तक कि उसने उसके किसी आदमी को बाकी ना छोड़ा। अकसिया बादशाह के करापतियों का कत्ल। फिर वो उठकर रवाना हुआ और सामरिया को चला और रास्ता में गडरियों के बाल कतरने के घर तक पहुंचा ही था कि याहू को शाह यहूदा अकसिया के भाई मिल गए। इसने पूछा कि तुम कौन हो। उन्होंने कहा, हम अकसिया के भाई हैं और हम जाते हैं कि बादशाह के बेटों और मलका के बेटों को सलाम करें। तब उसने कहा कि उनको जीता पकड़ लो। सो उन्होंने उनको जीता पकड़ लिया और उनको जो 42 आदमी थे बाल कतरने के घर के हौज पर कत्ल किया। उसने उनमें से एक को भी ना छोड़ा। अख़य्यब के बाकी मानदा सारे करापतियों का कत्ल। फिर जब वो वहाँ से रुखसत हुआ तो यहूनादाब बिन रिकाब जो उसके इस्तकबाल को आ रहा था उसे मिला। तब उसने उसे सलाम किया और उससे कहा, क्या तेरा दिल ठीक है, जैसा मेरा दिल तेरे दिल के साथ है। यहूनादाब ने जवाब दिया कि है। सो उसने कहा, अगर ऐसा है तो अपना हाथ मुझे दे। सो उसने उसे अपना हाथ दिया और उसने उसे रथ में अपने साथ बिठा लिया
اور کہا میرے ساتھ چل اور میری غیرت کو جو خداوند کے لیے ہے دیکھ۔ سو انہوں نے اسے اس کے ساتھ رتھ پر سوار کرایا، اور جب وہ سامریا میں پہنچا تو اخیب کے سب باقی لوگوں کو جو سامریا میں تھے قتل کیا، یہاں تک کہ اس نے جیسا خداوند نے ایلیا سے کہا تھا اس کو نیست و نابود کر دیا۔ بلکہ پجاریوں کا قتل۔ پھر یاہو نے سب لوگوں کو فراہم کیا اور ان سے کہا کہ اخیب نے بل کی تھوڑی پرستش کی، یاہو اس کی بہت ہی پرستش کرے گا۔ سو اب تم بل کے سب نبیوں اور اس کے سب پوجنے والوں اور سب پجاریوں کو میرے پاس بلاؤ، ان میں سے کوئی غیر حاضر نہ رہے، کیونکہ مجھے بل کے لیے بڑی قربانی کرنا ہے۔ سو جو کوئی غیر حاضر رہے وہ جیتا نہ بچے گا۔ پر یاہو نے اس غرض سے کہ بل کے پوجنے والوں کو نیست کر دے یہ ہیلا نکالا تھا، اور یاہو نے کہا کہ بل کے لیے ایک خاص عید کی تقدیس کرو۔ سو انہوں نے اس کی منادی کر دی، اور یاہو نے سارے اسرائیل میں لوگ بھیجے اور بل کے سب پوجنے والے آئے، یہاں تک کہ ایک شخص بھی ایسا نہ تھا جو نہ آیا ہو، اور وہ بل کے مندر میں داخل ہوئے، اور بل کا مندر اس سرے سے اس سرے تک بھر گیا۔ پھر اس نے اس کو جو توشہ خانہ پر مقرر تھا حکم کیا کہ بل کے سب پوجنے والوں کے لیے لباس نکال لا۔ سو وہ ان کے لیے لباس نکال لایا۔ تب یاہو اور یہو ناداب بن رکاب بل کے مندر کے اندر گئے، اور اس نے بل کے پوجنے والوں سے کہا کہ تفتیش کرو اور دیکھ لو کہ یہاں تمہارے ساتھ خداوند کے خادموں میں سے کوئی نہ ہو، فقط بل ہی کے پوجنے والے ہوں۔ اور وہ ذبیحے اور سوختنی قربانیاں گزراننے کو اندر گئے، اور یاہو نے باہر 80 جوان مقرر کر دیے اور کہا کہ اگر کوئی ان لوگوں میں سے جن کو میں نے تمہارے ہاتھ میں کر دوں نکل بھاگے تو چھوڑنے والے کی جان اس کی جان کے بدلے جائے گی۔ اور جب وہ سوختنی قربانی چڑھا چکا تو یاہو نے پہرے والوں اور سرداروں سے کہا کہ گھس جاؤ اور ان کو قتل کرو، ایک بھی نکلنے نہ پائے۔ چنانچہ انہوں نے ان کو تحقیق کیا، اور پہرے والوں اور سرداروں نے ان کو باہر پھینک دیا، اور بل کے مندر کے شہر کو گئے، اور انہوں نے بل کے مندر کے ستونوں کو باہر نکال کر ان کو آگ میں جلایا، اور بل کے ستون کو چکنا چور کیا، اور بل کا مندر ڈھا کر اسے سنڈاس بنا دیا جیسا آج تک ہے۔ یوں یاہو نے بل کو اسرائیل کے درمیان سے نیست و نابود کر دیا، تو بھی نبات کے بیٹے یروبام کے گناہوں سے جن سے اس نے اسرائیل سے گناہ کرایا یاہو باز نہ آیا، یعنی اس نے سونے کے بچڑوں کو ماننے سے جو بیت ایل اور دان میں تھے کنارہ کشی نہ کی۔ اور خداوند نے یاہو سے کہا کیونکہ تو نے یہ نیکی کی ہے کہ جو کچھ میری نظر میں بھلا تھا اسے انجام دیا ہے، اور اخیب کے گھرانے سے میری مرضی کے مطابق برتاؤ کیا ہے، اس لیے تیرے بیٹے چوتھی پشت تک اسرائیل کے تخت پر بیٹھیں گے۔ پر یاہو نے خداوند اسرائیل کے خدا کی شریعت پر اپنے سارے دل سے چلنے کی فکر نہ کی، وہ یروبام کے گناہوں سے جن سے اس نے اسرائیل سے گناہ کرایا الگ نہ ہوا۔ یاہو کی وفات۔ ان دنوں خداوند اسرائیل کو گھٹانے لگا، اور حزائیل نے ان کو اسرائیل کی سب سرحدوں میں مارا، یعنی یردن سے لے کر مشرق کی طرف جلاد کے سارے ملک میں، اور جدیوں اور روبینیوں اور منسیوں کو ایروئیر سے جو وادی ارنون میں ہے یعنی جلاد اور بسن کو بھی، اور یاہو کے باقی کام اور سب جو اس نے کیا اور اس کی ساری قوت کا بیان سو کیا۔ وہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں، اور یاہو اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا،
اور انہوں نے اسے سامریا میں دفن کیا، اور اس کا بیٹا یہوآخز اس کی جگہ بادشاہ ہوا، اور وہ عرصہ جس میں یاہو نے سامریا میں بنی اسرائیل پر سلطنت کی 28 برس کا تھا۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔